अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सबात नान और आप देख रहे हैं पाक वतन टीवी। अब तक की ताज़ा तरीन में आपको लिए चलते हैं अपने सेगमेंट प्रेस गैलरी में, जहां पर मीडिया टॉक कर रहे हैं। 117 जो है वो भी लाहौर शहर का हिस्सा है। तो मुझे 22 साल हो गए हैं लाहौर शहर में सियासत करते हुए। मेरा नहीं ख्याल कि लाहौर में कोई ऐसा सियासी शख्स है जिससे मेरी शनासाई ना हो। और हम कई दफ़ा यहाँ से मुख्तलिफ लोगों के इलेक्शन लड़ते रहे हैं। मैं यहाँ पे जब बल्दियाती इलेक्शन था उसमें भी कैंपेन करता रहा हूँ। तो इसलिए इलाके तो हैं वही हैं जहाँ पे हम पैदा हुए हैं, पिछले 50 साल से यहीं पे फिर रहा हूँ। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला जिस तरह मेरा जो पुराना हलका है PP 149 जिसमें गढ़ी शाह से मैं पिछले 22 साल से सियासत कर रहा हूँ, इसी तरह इसी मोहब्बत का मुझे इंशाल्लाह उम्मीद है कि मुझे NA 117 जो शादरे के लोग हैं वो भी इसी तरह मेरे से मोहब्बत करेंगे। सर ये बताइएगा कि पार्टी तहरीक इंसाफ लेवल प्लेइंग फील्ड की शिकायतें करती रही है, आपको लेवल प्लेइंग फील्ड मिल रही है, और खास तौर पर जो तहरीक इंसाफ का बंदे का निशान छीन लिया गया, तो आप समझते हैं कि ये ठीक हुआ था? जी, मैंने इसका कल भी जवाब दिया था। मुझे अगर आप ज़ाती तौर पे पूछें तो मैं नहीं समझता कि ये ठीक हुआ, और अखलाकी तौर पे ये ठीक नहीं हुआ। लेकिन अगर आप इसको कानूनी तौर पे देखें जो जज्बात होते हैं वो कोर्ट से बाहर होते हैं। कोर्ट के अंदर तो जाके दलील देनी पड़ती है, जाके वहाँ पे वकालत करनी पड़ती है और वहाँ पे लोगों को कन्विंस करना पड़ता है कि आया आपने ये कानूनी तकाज़ात जो हैं ये पूरे किए थे या नहीं। और अगर आपने कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए तो आप कोर्ट से जो है वो रिलीफ नहीं ले सकते। और मेरे ख्याल में यही हुआ है कि जो कानूनी तकाजात थे इलेक्शन के लिए, वो इलेक्शन के जो तकाजे थे वो उन्होंने पूरे नहीं किए इंट्रा पार्टी इलेक्शन में। इस बात का अगर आप ये कहें कि उनको जो है वो पहले से पता नहीं था, तो मेरे ख्याल में वो सारे माशाल्लाह बहुत अच्छे वकील हैं, बहुत पाए के वकील हैं पाकिस्तान के, और उनको ये सारी बातों का पहले से भी पता होना चाहिए। सर ये बताइए IPP का जो मंशूर है, तो बाकी पार्टियों ने जैसे दावे किए और फिर डिलीवर कुछ नहीं किया, तो IPP इसको डिलीवर करने के लिए भी करेगी, कोशिश है कि बस ये दावे ही रहेंगे इस पर? आप दोनों बिल्कुल ठीक कह रहे हैं जी। जो गरीब अवाम है उसका जीना मुश्किल हुआ। जो गरीब है वो पिसता जा रहा है, उसकी ज़िंदगी मुश्किल से मुश्किल होती जा रही है, और उसके लिए रोज़मर्रा के अखराजात को बर्दाश्त करना नामुमकिन होता जा रहा है। और जैसे आप हल्के में जाते हैं, लोगों की हालत देखते हैं, तो यकीन करें कि आपको यकीन नहीं आता कि ये लोग ज़िंदा कैसे हैं। एक एक कमरे के मकान में 12-12, 14-14 लोग रह रहे हैं, और उनकी जो हालात हैं, उनकी जो ज़िंदगी है वो नाकाबिले बयान है। मुझे जो हमारा प्रोग्राम है, हमारा जो मंशूर है, देखें वो एक आइडियल मंशूर है, और ये नहीं है कि हमने बैठ के तो वैसे ही एक दिन सोचा कि जी हम ये वाले बयान दे दें। हमारे पास इसके लिए पूरा एक जामे प्रोग्राम है कि हम कैसे कर सकते हैं। एक BISP प्रोग्राम है जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, उसमें बहुत सारे पैसा ज़ाया हो रहा है, बहुत सारी जगहों पे पैसा ज़ाया हो रहा है, और आपको पता ही है किन किन जगहों पे होता है। अगर इसको हम सही यूटिलाइज करें, ये जो 300 यूनिट तक हमने कहा है कि लोगों को रिलीफ देंगे, ये ऐसे नहीं कह दिया कि 300 यूनिट तक रिलीफ देंगे। 300 यूनिट एक हमारी बहुत बड़ी तादाद में लोग हैं जिनका सिर्फ खर्चा ही 300 यूनिट से नीचे है, उनको बिजली का बिल इससे ज़्यादा नहीं आता। अगर आप उन गरीब लोगों के लिए ये बिजली फ्री कर दें तो ये बहुत बड़ी रिलीफ होगी। इसी तरह जो हमारा मोटरसाइकिल वाला है, अगर मोटरसाइकिल वाले के लिए ये कितनी ज्यादती है कि हम लैंड क्रूजर में भी वही पेट्रोल डाल रहे हैं उसी कीमत का, और बेचारा मोटरसाइकिल वाला भी उसी कीमत के ऊपर जो है वो पेट्रोल ले रहा है। आप महंगी से महंगी 15-20 करोड़ रुपए वाली गाड़ी में भी वही पेट्रोल उसी कीमत पे डालें, और बेचारा CD70 वाला भी जो है वो भी उसी में डाल रहा हो। तो इसके लिए हुकूमत को ये काम पहले भी करने चाहिए थे, और रिलीफ जो है वो ऐसा देना चाहिए जहां पे लोगों को वाकई महसूस हो कि हुकूमत उनके लिए कोई दर्द दिल रखती है, उनके साथ चलती है और उनके लिए सोचती है। अगर मेरे ख्याल में जिस तरह हमारा किसान के लिए पैकेज है, अगर आप 12.5 एकड़ तक के लोगों के लिए, जो किसान हैं, जो गरीब किसान है, अगर उसके लिए आप ट्यूबवेल की बिजली फ्री कर दें, उसके लिए बहुत बड़ी रिलीफ होगी। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला हमारी जो मंशूर है उसको दूसरी जमातें भी सराह रही हैं। आपने देखा होगा बिलावल भुट्टो ने भी कहा है कि जो 300 यूनिट है उनको हम भी फ्री करेंगे।
تو یہ بہت اچھی بات ہے, خوشائند بات ہے کہ اگر ان کو میرا پروگرام پسند آیا, ہماری آئی پی پی کا پروگرام پسند آیا, تو میرے خیال میں باقی جماعتوں کو بھی یہ اعلان کرنا چاہیے کہ ہمارا نام لیے بغیر کہہ دیں کہ ہمیں ان کا پروگرام اچھا لگا, اور جو ہے ہم بھی انشاءاللہ اگلی حکومت میں جو بھی آئے گا وہ اس پروگرام کے اوپر عمل کرے گا. بے گھر لوگوں کے لیے کیا کر رہے ہیں خان صاحب؟ بے گھر لوگ جو ہیں, بہت سے لوگ بے گھر ہیں, ان کے لیے کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ بتائیں کتنے پیسے آپ حلقے میں لوگوں کو دے رہے ہیں, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو لوگ آپ کے حال میں ہیں, لوگ آپ کو ووٹ دے رہے ہیں, اس کے بعد کیا اٹریکشن ہے؟ دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جو ہمارے علاقے میں کام ہے, ہم کوئی 25,000 لوگوں کو جو ہے پچھلے 15 سال سے جو ہے ان کے ساتھ ہم منسلک ہیں, اور یہ صرف لاہور شہر میں نہیں ہے, یہ لاہور کے باہر بھی جو ہے میرا جو فاؤنڈیشن کا کام ہے وہ جاری ہے. ہم 160 جو ہے وہ جو پینے کے صاف پانی ہیں ان کے فلٹریشن پلانٹ چلا رہے ہیں, ہم کو 11-12 اپنی ڈسپینسریز چلا رہے ہیں, ہم 3 ہاسپٹل میں جو ہے وہ اپنے ڈائلسس سینٹرز چلا رہے ہیں, ہم اسپیشل بچوں کے ادارے چلا رہے ہیں. تو وہ اس لیے نہیں ہے کہ وہ ایک دن جا کے میں نے ادھر سے کوئی ووٹ مانگنا ہے, یہ تو میں مری کا اوٹا میں بھی کر رہا ہوں, اور میں نے مری کا اوٹا سے تو کبھی الیکشن نہیں لڑنا, تو لیکن یہ کام جو ہے یہ میرے اللہ کے لیے ہے, اور یہ عوام کے لیے ہے جو واقعی مشکل میں ہے, اور فاؤنڈیشن اپنا کام کرتی رہے گی. میں نے کبھی کسی شخص کو جو بھی فاؤنڈیشن سے لے رہا ہے, کبھی آج تک ایک خط ایک فون نہیں کیا کہ آپ ہمیں ووٹ دیں. باقی اگر کسی کی مرضی ہے کہ وہ کسی اور جماعت کو باوجود اس کے کہ وہ ہمارے فاؤنڈیشن کے سے جو ہے وہ لے رہا ہے, اپنی کو ریلیف دے رہا ہے, یہ میں نے صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا ہوا ہے. مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کوئی مجھے ووٹ دیتا ہے نہیں دیتا. اب ہم جس طرح ابھی میرے بھائی نے سوال کیا ہے کہ جی اگر آپ لوگوں کے لیے جو بے گھر ہیں ان کے لیے کیا کریں گے, تو ہمارے پاس ایک بہت بڑی آبادی ہے جو کہ کچی آبادیوں پہ مشتمل ہے, اور وہاں پہ کوئی کام نہیں ہوتا, کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی, کیونکہ زیادہ تر کے پاس جو NOCs نہیں ہے. اگر یہ ایریا کو ہم یوٹیلائز کریں, ان لوگوں کو ایک اچھے فلیٹس وہاں پہ بنا کے دیے جا سکتے ہیں, یہ باعزت طریقے سے رہ سکتے ہیں, اور یہ تمام شہروں میں یہ لوگ ہیں, بڑی تعداد میں رہتے ہیں. اگر ہمیں موقع ملا تو انشاءاللہ تعالی ہم یہاں پہ ان آبادیوں کو بہترین فلیٹس میں تبدیل کریں گے. یہاں پہ یہ غریب لوگ رہیں گے, یہ ان کا بھی حق ہے کہ ان کو 2 بیڈ روم کا 3 بیڈ روم کا ایک ڈیسنٹ لیونگ ان کو دی جائے, اور انشاءاللہ تعالی میرے پاس اگر یہ موقع آیا تو ضرور دیں گے. اچھا سلمان صاحب, لڑ رہے ہیں الیکشن 2 دفعہ پہلے بھی مسلم لیگ کے امیدوار جیتے رہے, اور اب آپ جو ہے وہ اتحادی کے طور پہ لڑ رہے ہیں, تو کیوں مسلم لیگ نون کا ورکر آپ کو ووٹ دے گا؟ کیا ایکشن ہے کہ مسلم لیگ نون کا ووٹر جو ہے وہ آپ کو ووٹ دے, جبکہ آپ نے بڑی مخالفت کی ہے مسلم لیگ نون کے پاس؟ دیکھیں لیگ نے بھی آپ لوگوں کی بہت زیادہ مخالفت کی. دیکھیں, جو ہمارا الائنس ہے وہ تو ایک پارٹی ٹو پارٹی الائنس ہے, اور ہمارے جہاں پہ بھی کینڈیڈیٹس کھڑے ہیں وہ سارے وہاں پہ الائنس کے ساتھ, جہاں پہ ان کا نون کے ساتھ الائنس ہوا ہے PMLN کے ساتھ, وہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. اسی طرح ہمیں نون کی جو جماعتیں ہیں وہ ہمیں جہاں پہ ہم کھڑے ہیں وہاں پہ ہمارے ساتھ الائنس میں ہیں. پارٹیز الائنس کرتی ہیں. ہم نے آپ کو جس طرح بتایا تھا کہ ہمارے پاس سندھ میں بھی ہمارے پاس ابھی یہ بات چیت جاری ہے کہ ہم شاید سندھ میں بھی کسی کے ساتھ الائنس کریں. تو پارٹیز جو ہیں وہ اپنے منشور کے ساتھ الیکشن لڑتی ہیں, لیکن جو حلقہ ٹو حلقہ ہے وہاں پہ ہمارا الائنس ہو رہا ہے. ابھی ہم جو PMLN کے ساتھ الائنس میں ہمارے جو جتنے کینڈیڈیٹس ہیں وہ بھی, اور جن کے ساتھ وہ الیکشن لڑ رہے ہیں وہ بھی آپس میں مل کے الیکشن لڑ رہے ہیں. تو الیکشن کے اتفاق کی بھی کچھ کہانیاں چل رہی ہیں, ہوائیں آ رہی ہیں, تو آپ کو لگ رہا ہے کہ اتفاق سے جا رہا ہے؟ وزیر اعلیٰ پنجاب اگر IPP جیتی ہے تو وزیر اعلیٰ پنجاب آپ ہوں گے. دیکھیں جی, جو ہمارے اس وقت ملک کے حالات ہیں اس میں دہشت گردی بھی ہے, اور ایران کے ساتھ ہمارا اس وقت تنازع بھی ہے, اور اس میں جو پاکستان کی فوج نے ایران کو منہ توڑ جواب دیا, میں اس پہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں ہماری فوج کو. اور جو حالات ہیں وہ مینیجیبل ہیں, وہ کنٹرول میں ہیں, اور انشاءاللہ تعالی الیکشن جو ہے وہ اپنے وقت پہ ہوں گے. یہ تھا اب تک کی خبروں کا احوال. اپنے عزیز و اقارب اور گرد و نواح میں رہنے والوں کا خیال رکھیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی خبر بر وقت آپ تک پہنچ سکے. اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ دیکھ رہے تھے پاک وطن TV. Invitation. Salman Butt, a business, political and social personality of the Pakistani American community, is going to announce his future plans after entering the world of entertainment.
In this regard, an event has been organized at Gourmet Restaurant, Brooklyn on January 21 at 6 p.m. The famous actress, successful filmmaker and director, Madam Sangeeta, is visiting as the special guest. US-based celebrities from the film world will also be present. We will be honored by your presence in the cluster of stars awaiting Friends of Salman Butt. This segment is brought to you by Chandni Chowk Restaurant and Sweets.